کہ جب جہنم آئے گی اور ایک چنگھاڑ مارے گی تو سارے نبی، سارے رسول، سارے فرشتے، سارے انسان زمین پر گر کر کہیں گے نفسی نفسی، کہ ہر آدمی کی پکار ہوگی نفسی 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 نفسی. ابراہیم علیہ السلام کہیں گے یا اللہ، کوئی کسی کا سوال نہیں کرتا، نفسی نفسی. اس ہنگامہ نفسی نفسی میں تم ایک درد بھرا نوحہ سنو گے، ایک درد بھری فریاد سنو گے، آواز سنو گے جو عرش کو ہلا رہی ہوگی، یا رب امتی امتی، یا رب امتی امتی. یہ امتی امتی کون کہہ رہا ہے؟ یہ کہاں سے آواز ہے؟ یہ درد بھری فریاد کہاں سے ہے؟ آواز کا تعاقب کرتے کرتے کر جب تمہاری نظریں دیکھے گی تو دیکھو گے محمد.